बाप और बेटा और रूह कुदस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम मुकाशफा की किताब। इस किताब का मुकद्दस यूहन्ना रसूल है। जब वो शहंशाह दुमनसन के अहद के दौरान पतमस तुर्की के जजीरा में जिला वतन किया गया तो उसने ये किताब यूनानी ज़बान में लिखी और आसिया की 7 कलीसियों को मंसूब की। किताब में खुदावंद यीशु मसीह और उसकी कलीसिया की फतवाहत की पेशनगोई की गई है। मुसन्नफ लिखता है कि गोबदी की कुव्वतें सरगर्म अमल और मोमिनीन के लिए बायसे अजियत हैं, फिर भी मसीह खुदावंद गालिब आएगा और वफादार मोमिनीन को अजर अता करेगा। इस किताब को समझना नहायत ही मुश्किल है। मोमिनीन का फर्ज है कि अपना ईमान मजबूत रखे और इज़हार सानियों के दौरान वफादार और मुस्तकिल मिजाज रहें। किताब के बड़े हिस्से ये हैं। अबवाब 1 से 3 कलीसिया के मौजूदा हालात, अबवाब 4 से 20 सलामती रुआ और अबवाब 21 से 22 नई जमीन और नए आसमान की रुआ। मुकाशफा की किताब उसका पहला बाब। तमहीद। यीशु मसीह का मुकाशफा जो खुदा ने उसे बख्शा ताकि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना जरूर है और जिसे उसने अपने फरिश्ता को भेजकर अपने बंदे यूहन्ना पर जाहिर किया। उसने खुदा के कलाम और यीशु मसीह की गवाही पर जो कुछ उसने देखा शहादत दी। मुबारक है वो जो नबूवत का कलाम पढ़कर सुनाता है और वो भी जो सुनते और उन बातों पर अमल करते हैं जो इसमें लिखी हुई हैं, क्योंकि वक्त नजदीक है। यूहन्ना की जानब से उन 7 कलीसियों के नाम जो आसिया में फजल और सलामती तुम्हें हासिल होती रहे, उनकी तरफ से जो है और जो था और जो आता है, और उन 7 रूहों की तरफ से जो उसके तख्त के हजूर में हैं, और यीशु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह है और मुर्दों में से पलौठा और शाहाने आलम का सरदार है। उसी को जो हमसे मोहब्बत रखता है और जिसने अपने खून के जरिया से हमें हमारे गुनाहों से छुड़ाया और अपने खुदा और बाप के लिए हमें बादशाही और काहिन बना दिया। उसी को जलाल और कुदरत अब्दुल्लाबाद तक हासिल है। आमीन। देखो वो बादलों के साथ आता है और हर एक आंख उसे देखेगी और वो भी जिन्होंने उसे छेदा था और जमीन के तमाम कबाइल उसके सबब से छाती पीटेंगे। हाँ आमीन। खुदावंद फरमाता है कि मैं अल्फा और ओमेगा हूँ, जो है और जो था और जो आता है, यानी खुदाए कादिर मुतलक पहली रुआ। मैं यूहन्ना तुम्हारा भाई जो यीशु के दुख और बादशाही और सबर में तुम्हारा शरीक हूँ, खुदा के कलाम और यीशु मसीह की गवाही के सबब से उस जजीरा में था जो पतमस कहलाता है। मैं खुदावंद के दिन वजद में आ गया और मैंने तुर्की की सी एक बड़ी आवाज अपने पीछे सुनी जो कहती थी,
کہ جو کچھ تو دیکھتا ہے اسے کتاب میں لکھ اور 7 کلیسیوں کے پاس جا، یعنی افسوس اور ازمیر اور پرگامس اور تتیرا اور سردیس اور فلید اور لفیا اور لاذیکیا کو بھیج۔ اور میں پھر آتا کہ اس آواز کو دیکھوں جو مجھ سے بولتی ہے، اور پھر کر سونے کے 7 شمعدان دیکھے، اور شمعدانوں کے بیچ میں ابن انسان کا سا ایک شخص دیکھا، وہ پاؤں تک کا جامہ پہنے ہوئے اور سنہری کمر بند سینہ پر باندھے ہوئے تھا۔ اس کا سر اور بال سفید اون کی مانند بلکہ برف کی مانند سفید تھے، اور اس کی آنکھیں آگ کے شعلے کی مانند تھیں، اور اس کے پاؤں اس خالص پیتل کے سے تھے جو بھٹی میں تپایا گیا ہو، اور اس کی آواز بہت پانیوں کی سی تھی، اور اس کے دائیں ہاتھ میں 7 ستارے تھے، اور اس کے منہ سے 2 دھاری تیز تلوار نکلتی تھی، اور اس کا چہرہ ایسا چمکتا تھا جیسے تیزی کے وقت آفتاب۔ جب میں نے اسے دیکھا تو اس کے پاؤں پر مردہ سا گر پڑا۔ تب اس نے اپنا دائیں ہاتھ مجھ پر رکھا اور کہا کہ نہ ڈر، میں اول اور آخر ہوں، میں وہ ہوں جو زندہ ہے، میں مر گیا تھا اور دیکھو ابدالآباد تک زندہ ہوں، اور موت اور عالم اسفل کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ پس جو کچھ تو نے دیکھا ہے اسے لکھ لے، یعنی وہ باتیں جو اب ہے اور وہ بھی جو ان کے بعد ہونے والی ہیں۔ جو 7 ستارے تو نے میرے دائیں ہاتھ میں دیکھے ہیں ان کا اور سونے کے 7 شمعدانوں کا بھید یہ ہے۔ 7 ستارے تو 7 کلیسیوں کے فرشتے ہیں، اور 7 شمعدان 7 کلیسیاں ہیں۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا پہلا باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، یسوع مسیح کا مکاشفہ جو خدا نے اسے بخشا تاکہ اپنے بندوں کو وہ باتیں دکھائے جن کا جلد ہونا ضرور ہے، اور جسے اس نے اپنے فرشتے کو بھیج کر اپنے بندے یوحنا پر ظاہر کیا۔ پہلے باب کی پہلی آیت، جلد ہونا، وہ باتیں جن کا جلد ہونا ضرور ہے، اور تیسری آیت میں یہ لکھا ہوا ہے، وقت نزدیک ہے۔ چند اور مقامات میں بھی یہی کہا گیا ہے، لیکن ان الفاظ کی معنی یہ نہیں کہ سب باتیں تھوڑی ہی دنوں کے بعد پوری ہو جائیں گی، بلکہ یہ کہ چند باتیں تو جلد واقع ہوں گی اور باقی دنیا میں آخر میں پوری ہوں گی، یا یہ کہ یہ زمانہ ابدی زندگی کے مقابلہ میں صرف چند روزہ ہے۔ اور پہلے باب کی 8 آیت میں لکھا ہے، جو ہے اور جو تھا اور جو آتا ہے، یعنی خدائے قادر مطلق۔ پہلے باب کی 8 الفا اور اومیگا، جو سب چیزوں کا پہلا سبب اور خالق ہے اور آخری عدالت کے لیے آنے والا ہے۔ اور پہلے باب کی 10 ہے، میں خداوند کے دن وجد میں آ گیا اور میں نے ترکی کی تھی ایک بڑی آواز اپنے پیچھے سنی جو کہتی تھی کہ جو کچھ تو دیکھتا ہے اسے کتاب میں لکھ اور 7 کلیسیوں کے پاس، یعنی افسوس اور ازمیر اور پرگامس اور تتیرا اور سردیس اور فلیدلفیا اور لاذیکیا کو بھیج۔
پہلے باب کی 10 آیت خداوند کے دن اتوار کا دن. آمین.